वेलकम बैक। सबसे पहले बात करेंगे 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस, बुशरा बीबी के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस की समाअत की। एहतसाब अदालत का आइंदा समाअत पर बुशरा बीबी को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म जारी किया गया है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई हमलों के पहले 10 मुजरिमान को सजाएं सुना दी हैं। सजा याफ्ता मुजरिमान में आबिद महमूद, एहसन अय्याज, नईमुल्लाह और मतीउल्लाह शामिल हैं। मुजरिमान में शौकत, जाकिरुल्लाह, दाऊद खान, यूनस खान, एहसानुल्लाह और लाल आगा भी शामिल हैं। अदील वड़ाइच, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद हैं। अदील, क्या डिटेल्स हैं? 10 मुजरिमान को सजाएं सुनाई जा चुकी हैं बिलाखिर? जी, 9 मई केस के ये पहले 10 मुजरिमान हैं जिनको इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने सजाएं सुनाई हैं। इन मुजरिमों में, इन सजा याफ्ता अफराद में 4 अफगान शहरी जो हैं, जो कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मुकीम थे, और इन मुजरिमान की सजा में 6 साल तक कैद और जुर्माना शामिल है। कुल 17 मुजरिमान के खिलाफ 10 मई को FIR जो है 624/24 दर्ज की गई थी। नामजद मुल्जमान में से एक मुल्जिम को बाद तफ्तीश बरी कर दिया गया था, जबकि 6 मुजरिम रोपोश हैं, जबकि 10 को सजाएं सुना दी गई हैं। तो जो रोपोश मुजरिमान हैं उनके नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं और इन्हें गिरफ्तार होते ही अदालत में पेशी का हुक्म भी दे दिया गया है। जी ठीक है। अशरफ साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर कानून हैं। अशरफ साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। अदील वड़ाइच भी हमारे साथ ही मौजूद हैं। ये फरमाइएगा कि कैसे देखते हैं आप इस फैसले को? कहा जा रहा था कि इनका फैसला आना चाहिए और अब बिलाखिर जो पहले 10 मुजरिम हैं उनको सजा सुना दी गई है। देखिए, ये तो बहुत पहले होना चाहिए था। मैं तो बहुत अरसे से कह रहा हूँ कि ट्रायल जो है वो हक है मुल्जिम का भी कि उसके सूरत के साथ उसका किया जाए, ताकि अगर उसके खिलाफ कुछ नहीं है तो वो फारिग हो, अपने घर में जाए, और अगर है तो सजा मिलनी चाहिए, ताकि और लोगों के लिए वो इबरत की निशानी बने। तो जो फैसला आया है वो पहले आना चाहिए था, लेकिन जो भी आया है आई एम श्योर वो एविडेंस के मुताबिक आया है, और इससे काफी फर्क पड़ेगा। उन लोगों के दिलों में खौफ आएगा जो इस तरह के काम जो है वो करना चाहते हैं। मुझे ये भी पता चला है कि कुछ उनमें से अफगान भी थे। जी। और ये देखिए कि आप ये जब आप आलाकार बन जाएं उन लोगों के जो आपके शहरी नहीं हैं, तो ये तो बहुत जाति की बात है, अंदरनाक बात है। जी, 4 अफगान शहरी हैं जी इसमें। जी, तो जब आप जिनकी कोई आपके साथ किसी किस्म की जो है एफिलिएशन नहीं है, वो आपके साथ जो है वो इस तरह के काम करें, तखरीब कारी करें, तो उसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है, और जितनी बड़ी सजा दी जाए वो भी कम है। सही। अच्छा अशरफ साहब, इस फैसले की टाइमिंग को कैसे देखते हैं? क्योंकि हुकूमत का ये ख्याल है कि दोबारा से इस तरह का इंसिडेंट ना हो, ये जो एहतजाज की कॉल दी गई है। बात हुकूमत की तो नहीं है, ये तो कोर्ट्स का काम है, और सजा जो है वो तो कोर्ट्स ने दी है, और प्रोसिक्यूशन जो है वो जब अपना केस खत्म करेगी तो आगे चलेगा ना काम। तो प्रोसिक्यूशन को वैसे चाहिए कि बहुत तेजी से अपने काम करे। प्रोसिक्यूटर्स जो हैं वो एविडेंस को ऐसा इकट्ठा करें जिसमें कन्विक्शन लाजिम हो। तो मुझे इसमें कोई टाइमिंग वगैरह का कोई ऐसा नहीं है, ये वैसे मेरे दानिश में तो बहुत पहले भी हो जाना चाहिए था। सही। हाफिज एहसान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, इशरफ साहब उनको भी शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। हाफिज एहसान साहब बहुत शुक्रिया, आपने भी ज्वाइन किया। कैसे देखते हैं आप इस फैसले को? 10 मुजरिमान को सजा हो चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। 3 चीजें इस सारी चीज के अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक ये है कि जो 9 मई को इंसिडेंट हुआ वो पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर एक ब्लैक डे है, कि जिसके अंदर पूरे मुल्क के अंदर तकरीबन 62 जो है वो ब्रेकआउट्स किए गए, और उसके अंदर 1.98 बिलियन जो है वो पाकिस्तान की जो पब्लिक प्रॉपर्टीज हैं उनको डैमेज किया गया। और उसके बाद ये है कि ना सिर्फ डैमेज किया गया उन मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को, बल्कि उसके साथ साथ जो हमारे शोहदा की यादगारें थीं उनकी भी जो है वो डिसरिस्पेक्ट की, जो पाकिस्तान के दुनिया के किसी मुल्क के अंदर नहीं होता कि आप अपने हीरोज को इस तरह डिसरिस्पेक्ट करें। दूसरा, उस चीज के अंदर मैं समझता हूँ कि सारे प्रोसेस के अंदर जब ये मॉब की सूरत में पाकिस्तान के मुख्तलिफ जगहों के गए, तकरीबन 40 ऐसे शहर थे पाकिस्तान के बड़े जिसके अंदर ये सारी एक्सरसाइज की गई, और 200 से ज्यादा ऐसे मकामात थे जहाँ पे ये सारा सिलसिला हुआ,
تو پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور پاکستان کی آرمی نے بہت ریسٹرین کا مظاہرہ کیا اس ساری ایکسرسائز کے اندر. نہیں تو اس سے زیادہ جو چیزیں تھیں وہ اور طرف جا سکتی تھی، جس سے پاکستان آرمی کا ایک پروفیشنلزم جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے آتا ہے. تیسرا اس چیز کے اندر یہ ہے کہ اس سارے پروسیس کے اندر جو ایک چیز آج آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ جو فارن ایلیمنٹس ہے ان کے لوگ جو اس ٹرائل کے اندر کانوکٹ ہوئے ہیں، جو افغانستان جن کی نیشنلٹی ہے اور اس سارے پروسیس کے اندر آئے، تو میرا خیال ہے کہ وہ سب سے بڑا اس وقت ایک کوشچن مارک بھی ہے اور ایک بہت بڑا میٹر آف کنسرنز بھی ہے کہ پاکستان کی انٹرنل پالیٹکس کے اندر جو ہے جو افغانستان کے لوگ ہیں یا ان کے شہری جو ہیں وہ یہاں پہ پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں اور پاکستان کے اندر جو انریسٹ ہوتی ہے اس کے اندر ان کی انوالومنٹ ہے. اسی لیے آج آپ نے دیکھا کہ 6 جو پاکستانی نیشنل ہے اور 4 جو ہیں وہ افغانی نیشنلز ہیں اس کے اندر آئے ہیں. اگلا امپورٹنٹ یہ ہے کہ اگر دنیا کے کسی ملک کے اندر اس طرح انسیڈنٹس ہوتا تو اتنا ڈیلیڈ انجسٹس نہیں آنا تھا کہ ایک آپ اپنے امپورٹنٹ جو آپ کی نیشنل سیکیورٹی کا ادارہ ہے اور اس کی جو نیشنل سیکیورٹی کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں اس کو پورے پاکستان کے اندر جو ہے وہ آپ موب کی صورت میں اٹیک کریں اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ 9 مئی 2023 سے لے کے آج کتنا ٹائم اس پہ ہو گیا ہے. تقریباً 1.5 سال گزر چکا ہے. 1.5 سال اس کے اندر گزر گئے، جبکہ یہ ہے کہ آپ کا جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ ہے اس کے اندر جو ٹرائل کا ٹائم ہے وہ 30 دن ہے کہ 30 دن کے اندر اس کو مکمل ہونا چاہیے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اس ڈیلے کی 3 بنیادی وجہ آئی ہیں. ایک اس کے اندر پاکستان کی سپریم کورٹ کے اندر جو کانسٹیٹیوشنل پٹیشن کا پینڈنگ ہونا اور سپریم کورٹ نے جب ملٹری کورٹس کے ٹرائلز کو روکا جس کا انہیں کانسٹیٹیوشنلی یا لیگلی اختیار نہیں تھا، صرف ایک آرڈر کر دیا کہ جی آپ اس کو ابھی اناؤنس نہ کریں، روکے رہیں، اور پھر یکدم جو ہے 23 اکتوبر 2023 کو پاکستان کا جو ایک سیٹل لا تھا یا سپریم کورٹ کی جو 50 سال کی ججمنٹ تھیں ان کو انہوں نے سیٹ اسائڈ کر کے یا اوور رول کر کے ایک نئی جورسپروڈنس کی اور جو پاکستان کے ملٹری ایکٹ کے اندر امینڈمنٹس آئی تھی 1962 کے اندر جن کو پاکستان کے کانسٹیٹیوشن نے آرٹیکل 8 کے نیچے 1973 کے اندر پروٹیکٹ کیا تھا، اس کو پاکستان تو یعنی کہ کنکلوژن یہ ہے کہ آپ کی نظر میں یہ فیصلہ اس سے بھی پہلے آ جانا چاہیے تھا. حافظ احسان احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، بہت شکریہ. اشتر اوصاف صاحب سابق اٹارنی جنرل اور بیورو چیف اسلام آباد. عدیل وڑائچ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ. دوسری جانب آپ کو بتائیں گے وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں کل جو بیان آیا اس سے بڑی دشمنی پاکستان کے ساتھ نہیں ہو سکتی. سعودی عرب کے خلاف زہر اگلا جائے تو ہمارا بھائی کیا کہے گا. پاکستان اور سعودی عرب کی دوستی کی جانب بڑھنے والے ہاتھ کو توڑ دیں گے. اس کو اندازہ نہیں اس بیان سے پاکستان کا خدا نخواستہ کتنا نقصان ہوگا. کل ایک جو بیان آیا ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی پاکستان کے ساتھ دشمنی نہیں ہو سکتی کہ وہ ملک جس نے کبھی پاکستان سے کوئی مطالبہ نہیں کیا کہ ہم آپ کے لیے کریں گے تو آپ ہمارے لیے کریں، اور انہوں نے ہمیشہ پاکستان کے لیے انہوں نے اپنے دروازے کھولے. تو اس طرح کا جس دوست بھائی کا یہ رویہ ہو شفیقانہ اور ان کے خلاف زہر اگلا جائے تو وہ کیا کہیں گے کہ یہ پاکستان کے عوام کیسی ہیں، پاکستان کی حکومت کیسی ہے، یہ پاکستان کے سیاستدان کیسے ہیں. وہ ایک ایسا زہر آلودہ بیان دے رہے ہیں اور معاشرے میں ایسا زہر گھول رہے ہیں جس کا نقصان اس فطرت کے لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ اس کا کتنا نقصان ہوگا پاکستان کو. کوئی ایسا ہاتھ جو پاکستان اور سعودی عرب کی دوستی میں رکاوٹ بنے گا، قوم اس ہاتھ کو اپنے ہاتھوں سے توڑ دے گی. بالکل یہ کوئی مذاق نہیں ہے. وہ کیا کہیں گے آج ان کے دل پہ کیا گزر رہی ہوگی، اور ایسا الزام لگایا ہے جو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. یعنی کہ نفرتوں کے بیج وہ جا رہے ہیں اور ایک اپنی ذاتی شارٹ ٹرم انٹرسٹ کے لیے، پولیٹیکل انٹرسٹ کے لیے. یہ کیسا پولیٹیکل انٹرسٹ ہے جو پاکستان کے اعلیٰ ترین مفاد کو ذبح کر رہا ہے. بالکل. جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں کہ کل ایک گھریلو خاتون نے پاکستان کے دوست ملک پر حملہ کیا. پاکستان کے محسن ملک پر حملہ کیا گیا. پی ٹی آئی دور میں بھی دوست ممالک کو ناراض کیا گیا. اب بھی فورن پالیسی پر حملے ہو رہے ہیں. شہباز شریف کی قیادت میں سفارتی سطح پر کامیابیاں مل رہی ہیں. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان پر حملے کوئی خارجی نہیں، خیبر پختونخوا حکومت کر رہی ہے. ایک گھریلو خاتون
جن کا سیاست سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں. کل انہوں نے جو پاکستان کے اوپر حملہ کیا ہے, مجھے آنیسٹلی اپنے کانوں پہ یقین نہیں آیا, اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں آیا. انہوں نے پاکستان کے ایک ایسے دوست ملک پر حملہ کیا جو ہر مشکل میں, ہر برے وقت میں, ہر کٹھن وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا. پاکستان یہ حملے کوئی خارجی نہیں کر رہے, یہ حملے کوئی دہشت گرد نہیں کر رہے, یہ حملے جو ہیں یہ خیبر پختونخوا کی حکومت پنجاب کے اوپر اور وفاق کے اوپر کر رہی ہے, اور ایک اور حملے کے لیے تیار بیٹھی ہے. اور ایسے وقت میں جب پاکستان ترقی کر رہا ہے, ہم نے تو یہ سنا تھا کہ انٹر پروونشل ہارمنی ہونی چاہیے, صوبوں کے درمیان ہم آہنگی ہونی چاہیے. ہمارا دل ایک پاکستانی کی طرح دھڑکتا ہے. انویسٹرز کو اٹریکٹ کر رہے ہیں, انویسٹرز کو کہہ رہے ہیں پاکستان میں آ کے انویسٹ کرو. مجھے آپ یہ بتائیں کہ جس ملک میں ایک صوبہ دوسرے صوبے پر حملہ آور ہو, چڑھائی کرتا ہو, اور وہ سینز جب ٹی وی پہ آ رہے ہوں کہ ایک گولیاں چل رہی ہیں, اب پہلے کہا کہ امریکہ نے ہمیں نکال دیا, امریکہ نے یہ کر دیا, امریکہ کے غلام نہیں بنیں گے, پھر آج آپ دیکھتے ہیں ان کے جلسے ہوتے ہیں تو اس میں آپ کو امریکہ کے جھنڈے نظر آتے ہیں. تو بات یہ کہ آپ کو کسی نے نہیں نکالا, کسی ملک نے, کسی سازش میں آپ نہیں نکلے, آپ کو پاکستان کی پارلیمنٹ نے نکالا. میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتی ہوں کہ شہباز شریف صاحب اچھی طرح جانتے ہیں پاکستان کی حفاظت کیسے کرنی ہے, اور میں اچھی طرح جانتی ہوں, پنجاب کی بیٹی ہوں, پاکستان کی بیٹی ہوں, میں جانتی ہوں کہ پنجاب کے عوام کو اس فتنہ سے, اس دہشت گردی سے میں نے کیسے جو ہے وہ پروٹیکٹ کرنا ہے. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے پشاور کا دورہ کیا ہے. ISPR کے مطابق آرمی چیف کو سیکیورٹی کی صورتحال پر بریفنگ دی گئی. آرمی چیف کو انسداد دہشت گردی آپریشنز کے حوالے سے بھی بریفنگ دی گئی. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے غازی اور شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ مادر وطن کے دفاع میں شہداء نے لازوال قربانیاں دی. یہ قربانیاں افواج, قانون نافذ کرنے والے اداروں کے غیر متزلزل عزم کا ثبوت ہے. آرمی چیف نے جوانوں کے عزم, پیشہ ورانہ تیاریوں اور اعلیٰ جذبے کو بھی سراہا. وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے واضح لکھا ہے کوئی جلسہ, جلوس, مارچ اور دھرنے کی اجازت کسی کو نہیں. ہم ہائی کورٹ کے آرڈر پر مینو غن عمل درآمد کریں گے. اگر یہ دھرنے کے لیے آنے کی کوشش کریں گے تو مشکل ہو جائے گی. نقصان کے ذمہ دار وہ لوگ ہوں گے جو آرڈر کی خلاف ورزی دھاوا بولنے کے لیے آ رہے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بڑا کلیئر کٹ کہا ہے کوئی جلسہ, کوئی جلوس, کوئی مارچ, کوئی دھرنا, کوئی چیز کی اجازت نہیں ہے. انہوں نے بڑا کلیئرلی لکھا ہے, اور اب ہم ویسے ہی لاء کے تحت پابند ہیں اپنے لاء کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے. اور اس کے بعد ہائی کورٹ کے آرڈر کے بعد ہم 100% ان کا جو آرڈر ہے اس کو منوان امپلیمنٹ کریں گے. کسی کو بھی کسی صورت بھی اسلام آباد میں کسی قسم کی جو ہائی کورٹ کے آرڈر کے مطابق جلسہ, جلوس, دھرنا کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. اگر خدا نہ خواستہ کوئی اگر جانی نقصان ہوتا ہے تو اس کی ذمہ دار کون ہوگا؟ اس کے ذمہ دار وہ لوگ ہیں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر کو توڑ کے آ رہے ہیں. اس ساری چیز کے ذمہ دار وہ لوگ ہوں گے جو وائلیشن کر کے آ رہے ہیں اور جو دھاوا بولنے کے لیے آ رہے ہیں. کہیں پہ تو اپنی سیاست کے لیے آپ نے امریکہ بیچ میں لے آئے, آپ سعودی عربیہ بیچ میں لے آئے, آپ ہر چیز کو بیچ میں لے آئے. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کہتی ہیں کہ بانی پیٹرائے اور بشرا پنکی پاکستان کے ساتھ دشمنی میں آخری حد تک چلے گئے. فساد کی پلاننگ میں جھوٹ کا ذکر بلا شبہ ملک کے خلاف سازش ہے. بشرا پنکی نے برادر اسلامی ممالک سے متعلق شرمناک بیان دیا. بانی پیٹرائے کے کہنے پر بانی پیٹرائے نے بطور وزیراعظم سعودی عرب, چین اور امریکہ کے ساتھ تعلقات نازک موڑ تک پہنچائے ہیں. بانی پیٹرائے نے پاکستان کو عالمی تنہائی کا شکار کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کیا. اب بشرا پنکی اپنے شوہر کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ملکی خارجہ پالیسی کو داؤ پر لگا رہی ہیں. وزیراعظم نے بہت محنت سے چین اور سعودی عرب کے ساتھ دوستانہ تعلقات بحال کیے. ایک خاتون دوست ممالک کے خلاف بیان دے کر کس کے ایجنڈے پر کام کر رہی ہے؟ بانی پیٹرائے اور بشرا پنکی کا ایجنڈا وہی ہے جو اسرائیل کا ایجنڈا ہے. پاکستان کے عوام اب ان دنوں نوسر بازوں کا بھیانک چہرہ دیکھ چکے ہیں. فتنہ پارٹی پاکستان اور قوم کے لیے ناقابل قبول ہو چکی ہے.
पंजाब हुकूमत ने सुबह भर में 3 दिन के लिए दफा 144 नाफिज कर दी है। पंजाब में हर किस्म के एहतजाज, जल से जुलूस, रैलियों, धरनों पर पाबंदी आयद हो चुकी है। तर्जुमान महकमा दाखिला पंजाब के मुताबिक पाबंदी का इतलाक कल से 25 नवंबर तक होगा। काबीना कमेटी बराए अमन अमान के इजलास में दफा 144 के नफाज की सिफारिश की गई थी। दफा 144 के नफाज का फैसला अमन अमान के क़याम, इंसानी जानों और इमलाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किया गया है। तो PTI के 24 नवंबर को एहतजाज का मामला, इस्लामाबाद के मुख्तलिफ मकामात पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए हैं। एक्सप्रेस वे, डी चौक और 0 पॉइंट पर कंटेनर्स रख दिए गए हैं, जबकि दूसरी जानिब इस्लामाबाद ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने शहर के ट्रांसपोर्ट अड्डे बंद करवा दिए हैं। इस्लामाबाद इंतजामिया ने भी वफाकी दारुल हुकूमत में तमाम हॉस्टल्स बंद करवा दिए हैं। इसी हवाले से हमारे मुख्तलिफ रिपोर्टर्स हमारे साथ मौजूद होंगे। सबसे पहले आदिल तनौली का रुख करते हैं। आदिल, ये बताइएगा क्या मनाजिर आप देख रहे हैं इस्लामाबाद में, और कौन कौन सी अहम शाहराहें हैं जो इस वक्त ब्लॉक हैं, कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो ब्लॉक हैं? हाँ जी, देखें 24 नवंबर की जो PTI की कॉल है उसके पेश नज़र इस्लामाबाद जो है वो अब मुकम्मल तौर पर कंटेनर सिटी कह सकते हैं कि बन चुका है। अगर शहर के अंदरून की बात की जाए तो रेड जोन जो है वो उसके अतराफ़ पर कंटेनर पहुंचा दिए गए हैं। आज रात किसी भी वक्त जो है वो रेड जोन को सील किया जा सकता है। इसी के अलावा शहर के तमाम दाखिली रास्तों की अगर बात की जाए तो तमाम दाखिली रास्तों के ऊपर जिस तरह के से टक्सला से आने वाली ट्रैफिक, जिस तरह के कटी पहाड़ी का मकाम है, तरनोल का मकाम है, वहाँ पर बड़ी तादाद में कंटेनर पहुँचा दिए गए हैं। और ये फैसला किया गया है कि रात के किसी की भी वक्त जो है वो GT रोड मुकम्मल तौर पर बंद कर दी जाएगी। इसी तरह 26 नंबर का मकाम जो है वहाँ पर भी कंटेनर मौजूद हैं। रवाट टी चौक के ऊपर भी कंटेनर पहुँचा दिए गए हैं, जबकि श्रीनगर हाईवे और ईरान एवेन्यू जो है इसको इस वक्त मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, एक तरफ से कंटेनर लगाकर। ठीक है, सख्त इंतजामात किए गए हैं। ठीक है आदिल, आप हमारे साथ ही रहिएगा। उसामा गौरी भी हमारे साथ मौजूद है। उसामा, बताइएगा लाहौर में आप क्या सूरत हाल देख रहे हैं और कौन कौन से रास्ते बंद किए गए हैं? खास तौर पर आम शहरियों के लिए क्या मुतबादिल रास्ते होंगे? देखिए, एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 24 नवंबर को इस्लामाबाद में एहतजाज की कॉल दी है, तो दूसरी तरफ इंतज़ामिया ने भी भरपूर एक्शन लेने का फैसला किया है। इस वक्त मैं शहर लाहौर के बादामी बाग लारी अड्डा पर मौजूद हूँ। शहर के बेशतर लारी अड्डे और बस अड्डे मुकम्मल तौर पर बंद कर दिए गए हैं। बंद रोड पर वाक़ई भी तमाम बस अड्डे मुकम्मल तौर पर बंद कर दिए गए हैं। और ये बादामी बाग का लारी अड्डा जो है, यहाँ पर भी जो ट्रांसपोर्टर्स हैं वो बसें खाली करके खड़ी कर रही हैं। मुसाफिरों को गाड़ियों से उतारा जा रहा है, क्योंकि इस्लामाबाद और रावलपिंडी जाने वाले तमाम रास्ते तो बंद किए जा रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब शहर लाहौर से दूसरे शहरों में जाने वाली बसें भी बंद की जा रही हैं। इसलिए यहाँ पर मुसाफिरों को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि यहाँ पर कुछ ट्रांसपोर्टर से भी हमारी बात हुई। उनका यही कहना है कि हुकूमत इस्लामाबाद जाने वाले रास्ते और गाड़ियाँ तो बंद करे, लेकिन दूसरे शहरों तो मुसाफिरों को जाने देना। दूसरे शहरों को जो जाने वाले मुसाफिर हैं उनको भी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। उसामा गौरी लाहौर से और आदिल तनौली इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद है। आप दोनों का बहुत शुक्रिया।